Bismillahirrahmanirrahim. By the name of Allah, the most merciful and gracious. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. My voice is clear to all of you, please? Yes, sir. Mute या क्या जो लोग जिन लोगों की माइक म्यूट नहीं है, काइंडली वो म्यूट करें. ठीक है, हम प्रोसीड करते हैं फर्दर. अच्छा, जैसे कि आप लोगों को पता है कि प्रीवियस क्लास में वी वर टॉकिंग अबाउट द बेसिक रिसर्च. प्रीवियस क्लास में हमने रिसर्च के हवाले से बात की थी कि रिसर्च क्या है. तो मैंने आप लोगों को बताया था कि एक फ्रेंच वर्ड है, रिसर्च से निकला हुआ है. तो इसका मतलब है टू सीक समथिंग, टू सर्च अगेन, टू एक्सप्लोर समथिंग. ठीक है. फिर इसके बाद मैंने आप लोगों को नर्सिंग रिसर्च के हवाले से बताया था कि हम नर्सिंग रिसर्च इसलिए करते हैं ताकि जो हमारी फील्ड में जो हम इंटरवेंशंस करते हैं, जो इम्प्लीमेंटेशंस करते हैं, या जो हमारी फील्ड में जहाँ भी कमी है तो हम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उस कमी को भी पूरा करें और हम इंटरवेंशन को स्ट्रॉन्ग करें ताकि हमारा जो आउटकम है, इवैल्यूएशन है, वो बेहतर हो जाए. फिर इसके बाद मैंने आप लोगों को बताया था कि रिसर्च की बेसिक दो टाइप्स होते हैं. एक होता है बेसिक रिसर्च होता है और एक होता है अप्लाइड रिसर्च. फिर मैंने आप लोगों को एग्जांपल भी दिए कि बेसिक रिसर्च वो रिसर्च होता है कि जिसमें हम जनरेशंस करते हैं, फॉर्मुलेटिंग करते हैं या न्यू नॉलेज जनरेट करते हैं. लेकिन अप्लाइड रिसर्च मैंने आपको बताया था कि वो रिसर्च होते हैं कि जिसमें हम ऑलरेडी एक प्रॉब्लम एग्जिस्ट है तो वो प्रॉब्लम ओवरकम कैसे करेंगे या उसकी मतलब रिजोल्यूशन के लिए क्या हल निकालेंगे. ठीक है. जिस तरह की मैंने आपको बताया कि एक कंपनी है ऑलरेडी चल रही है, एक ऑर्गेनाइजेशन है ऑलरेडी चल रही है, लेकिन सडनली वो ऑर्गेनाइजेशन लॉस की तरफ आया. ठीक है. सो फिर हम देखते हैं कि व्हाट आर द रीजन, क्या वजूहात है कि इस वजह से ये कंपनी जो है डाउन आ रही है, और हम ऐसी कैसे स्टेप ले लें कि जिस वजह से ये कंपनी जो है दोबारा इसका आउटकम जो है ठीक हो जाए. ठीक है. या इसका जो प्रोडक्ट है वो इंक्रीज हो जाए. ठीक है. तो इसके लिए जो सब सॉर्ट ऑफ रिसर्च हम करते हैं दैट इज कॉल्ड अप्लाइड रिसर्च. फिर इसके बाद बाकी जो स्टेप्स हमने डिस्कस की थी प्रीवियस क्लास में, वो रिसर्च क्या थी कि हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव पे हमने बात की थी. ठीक है. फिर हमने एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस की बात की. जी, एनीवन कैन टेल मी अबाउट एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस? व्हाट इज एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस? जी, शोएब. जी सर. जी, आपके ख्याल में एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस क्या होते हैं? आप अपने पास बात सर. जी जी सर. मतलब जिसमें हमारे साथ एविडेंस हो, प्रूफ हो, जिसकी बेस पर हम इंटरवीन करें. हाँ. ठीक है. तो आप ये बात जहन में याद रखिए कि जब हम एविडेंस बेस की बात करते हैं, ठीक है, तो इसमें 3-4 चीजें आते हैं. यानी वो एक्शन जो हमें एक स्ट्रॉन्ग क्लिनिकल रिसर्च, यानी जब हम एविडेंस बेस पे एक रिसर्च करते हैं, वो रिसर्च हमें सजेस्ट करें, यानी वो रिसर्च हमें बताए कि ये जो इंटरवेंशन आप कर रहे हो ये ठीक है. एक पॉइंट. दूसरा ये है कि जो एक्सपर्टीज है, यानी जिन लोगों की क्लिनिकल एक्सपर्टीज है, वो आपको बताए. ठीक है. और तीसरा जो है पेशेंट वैल्यू इसमें कंसर्न है, पेशेंट की प्रेफरेंसेस बहुत ज्यादा कंसर्न है. यानी एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस तो मैं तो चाहूँ कि मतलब इस तरह के प्रैक्टिस करो कि 0% टॉलरेंस रेट हो, एरर के चांसेस कम हो. लेकिन इस तरह की प्रैक्टिस अगर मैं लंच करता हूँ तो इसके लिए फिर रिसोर्सेज ज्यादा होना चाहिए, पेशेंट के ऊपर भी बर्डन ज्यादा पड़ेगा. क्या ये पेशेंट एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं? तो हम एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस में 3 चीजें शामिल करते हैं कि वो डिसीजन, वो शेयर डिसीजन जो एक स्ट्रॉन्ग रिसर्च एविडेंस की हो, प्लस क्लिनिकल एक्सपर्टीज की बेस पे हो, प्लस पेशेंट पार्टिसिपेशन की बेस पे हो. एंड अगर हमें इस तरह कोई और ऑथेंटिक रिसोर्स के जरिए इंफॉर्मेशन मिलते हैं
ہم ان چاروں کو ملا کے جو ڈیسیجن لیتے ہیں دیٹ از کالڈ ایویڈنس بیسڈ پریکٹس. ٹھیک ہے, سمجھ آیا؟ تو 4 پوائنٹس آپ بل پوائنٹ اپنے پاس رکھی اور یہ ضرور یاد رکھیے کہ اس میں ہم نے کیا کیا چیزیں دیکھنا ہے. ایویڈنس بیسڈ پریکٹس میں آپ لوگوں نے 4 چیزیں دیکھنا ہے. نمبر 1 اسٹرانگ کلینکل ریسرچ ایویڈنس, نمبر 2 نمبر 3 پیشنٹ ویلیوز, اور نمبر 2 جو ہے authentic source of information. آپ ایکسکیوز می سارے جو کفایت اللہ, آپ اپنا میوٹ مائک میوٹ کریں پلیز, ورنہ میں ادھر سے میں وہ کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے, سمجھ آیا آپ لوگوں کو؟ شعیب آپ کو سمجھ آیا؟ یس سر. 4 پوائنٹس آپ کو سمجھ آیا؟ جی کون سر, کون سے 4 بالکل پوائنٹس سر. ہیں ایویڈنس بیس میں؟ ہم نے 4 چیزیں دیکھنا ہے. نمبر 1 کلینکل اسٹرانگ کلینکل ریسرچ, ایویڈنس بیس ریسرچ. ہاں, پیشنٹ پارٹیسپیشن ہوں, اور آتھینٹک بیسڈ انفارمیشن اور یس سر. ایکسپرٹیز, کلینکل ایکسپرٹیز. ٹھیک ہے, یعنی ایک بندہ ہے, اس جی نے کلینکل سائٹ پہ 5 سال گزارے, 10 سال گزارے, تو ان کو تو سب چیزوں کا پتہ ہوتا ہے نا. تو ہم ایویڈنس بیسڈ پریکٹس میں ان 4 چیزوں کو ملا کے جو پریکٹس کرتے ہیں دیٹ از کالڈ ایویڈنس بیسڈ پریکٹس. صحیح ہے؟ اچھا جی, آج جو ہمارا ٹاپک ہے, بیسک ٹاپک ہے ہمارا, وہ ہم آگے جا رہے ہیں اس پہ. پھر نرسنگ ریسرچ اور یہ ساری چیزیں ہم نے ڈسکس کی, پھر ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ کی بھی میں نے بات کر لی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ریسرچ نرسنگ میں کیسے آیا. ٹھیک ہے, تو مختلف ایراز میں نرسنگ میں ریسرچ جو ہے مختلف ایراز میں, ایک منٹ سوری, ایک منٹ, میں اس کو آف کر لیتا ہوں, میرا موبائل لیپ ٹاپ میں چارج کم ہے. اچھا جی, ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ آف نرسنگ ریسرچ. ٹھیک ہے, تو اگر ہم نرسنگ کے حوالے سے بات کر لیں تو نرسنگ کو ویسے کوئی فوکس نہیں دیتے, تو پھر ریسرچ میں کیسے یہ مقام. تو لہٰذا ہر ایک ایرا میں مختلف قسم کے انٹرونشن ہو چکے ہیں, مختلف قسم کے ایڈوانسمنٹ آئے ہیں, وہ ہم آگے ڈسکس کرتے ہیں. سب سے پہلے 1930 سے لے کر 1940 مین, اس سے پہلے تو ریسرچ کا کنسپٹ ہی نہیں تھا اس سچ, اگر تھا تو بہت لیمیٹڈ تھا. 1930 سے لے کر 1940 کے بیچ میں جو پیریڈ تھا, اس میں نرسنگ ایجوکیشن کے بیس پہ زیادہ فوکس کیا گیا. کہ مطلب نرسنگ ایجوکیشن جس طرح کی پی ایچ ڈی, ماسٹر, BSN, یہ ساری. پھر 1950 سے لے کر 1960 تک نرسز کا جو ڈیولپمنٹ ہے, اس پیریڈ میں زیادہ تر نرسنگ رول, یعنی نرسنگ کا رول کیا ہوگا. یعنی ایک نرس اگر ہاسپٹل میں کام کرتے ہیں یا کمیونٹی نرس ہے, کمیونٹی میں کام کرتے ہیں, تو اس کا رول کیا ہوگا. ٹھیک ہے, تو رول آف نرس, اس کے اوپر مختلف لاز, مختلف تھیوریز, وہ ساری چیزیں جنریٹ ہوئی تھی 1950 سے لے کر 1960 کے بیچ میں. پھر 1970 سے لے کر 1990 تک جو کلینکل پرابلمز تھی, جو ڈیلیماز تھی, یا جو مختلف کلینکل سچویشنز فیس کر رہی تھی نرسز, ابھی بھی جو فیس کر رہے ہیں, اس کے ریزولوشن کے لیے جو کام ہو چکے ہیں 1970 سے لے کر 1990 کے بیچ میں ہوا ہے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد جو دوسرا ہسٹوریکل ڈیولپمنٹ ہم دیکھیں, اسپیشلی اگر ہم ریسرچ کے حوالے سے دیکھیں, سو 1850 میں فلورنس نائٹنگیل نے تو وہی کلیننس اور انوائرمنٹل بیس ریسرچ کے حوالے سے کام کی تھی, جو ہم نے پریویس لیکچر میں ڈیٹیل سے ڈسکس کیا کہ جو کرائم اینڈ وار تھا, وہاں پہ ملٹری کا کیئر دینے گئی تھی. ہماری جو دادی ہیں, ٹھیک ہے, دادی وہاں گئی تو وہاں پہ لوگوں کا بہت زیادہ برا حال تھا, تو اس لیے پھر فلورنس نائٹنگیل 1850 میں اس نے یہ کام کیے. ٹھیک ہے, پھر اسپیشلی 1859 میں اس نے مختلف ریسرچ کی, جو مورٹیلیٹی ریٹس تھی اس کی انٹرونشن کی وجہ سے 43% سے لے کر 2% تک آئی. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ 1900 میں پھر کیا ہوا, سن 1900 میں فرسٹ جرنل پبلش ہو چکا تھا جس کا نام تھا امریکن جرنل آف نرسنگ.
پھر جیسے جرنل پبلش ہو گیا تو 1920 اور 1930 کے بیچ میں مختلف کیس اسٹڈیز جو تھے اس میں پبلش ہو گئی. 1923 میں فرسٹ ڈاکٹرل پروگرام جو ہے نرسز اینڈ ٹیچر کالج ایٹ کولمبیا یونیورسٹی میں اس کا آغاز ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد نیکسٹ جو ہے 1950 میں امریکن نرس ایسوسیشن اے نے انیشیٹ 5-year اسٹڈی آن نرسنگ فنکشنز اینڈ ایکٹیویٹیز کے حوالے سے ایکٹیویٹیز کے اوپر. اور پھر 1952 میں فرسٹ جرنل آف نرسنگ ریسرچ پبلش ہو گیا. پھر 1953 میں انسٹیٹیوٹ آف ریسرچ اینڈ سروسز ان نرسنگ ایجوکیشن اسٹیبلش ہو گیا نیو یارک میں. اسی طرح 1959 میں پھر جو فائنڈنگ فرام امریکن نرسنگ ایسوسیشن اسٹڈی تھی, ٹھیک ہے, اس کو فردر اسٹیٹمنٹ دینا, اس کو فنکشن قرار دینا, اس کی بیس پہ اسٹڈی اسٹینڈرڈز بنانا. ٹھیک ہے. 1959 میں پھر اس نے یہ کام کیا. پھر 1959 میں کلینکل ریسرچ بھی کام شروع ہو گئی. اس ٹائم یہ نا جو باقی پروفیشنز تھے جس طرح کی سوشیالوجی تھی یا وہ سائیکیٹری وغیرہ, تو ان کے ساتھ ملا کے ان لوگوں نے نرسنگ کی جو بیسک انٹرونشنز تھی اس کے اوپر بھی ریسرچ شروع کی. 1950 اور 1960 میں پھر ریسرچ جو مختلف اسکولز تھی, یعنی انٹروڈیوس ریسرچ ان نرسنگ اسکولز, یعنی وہاں پہ تو آلریڈی اسکولز نرسنگ اسکول تو پہلے سے تھے, 1800 سمتھنگ سے تھے, لیکن ان لوگوں میں ریسرچ کا کنسیپٹ نہیں تھا. ٹھیک ہے. تو 1950 اور 1960 کے بیچ میں پھر یہ کنسیپٹ بھی ڈیولپ ہو گیا. پھر 1963 میں ایڈیشنل ریسرچ جرنل انٹرنیشنل جرنل آف نرسنگ اسٹڈیز پبلش ہو گئی. 1965 میں امریکن نرسنگ ایسوسیشن اسپانسر دا فرسٹ سیریز آن نرسنگ ریسرچ کانفرنس. پھر 1967 میں جو MH یا جرنل آف نرسنگ اسکالرلی فرسٹ پبلش ہو گیا. اسی طرح 1970 میں ریسرچ ان نرسنگ فرسٹ پبلش ہو. تو یہ نرسنگ یعنی جو فرسٹ پبلیکیشن تھی 1970 میں ہوئی. ٹھیک ہے. پھر 1978 میں ویسٹرن جرنل آف نرسنگ ریسرچ فرسٹ پبلش ہو گیا. خدا خدا بجلے بھی خوباسی